ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجًا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم سامعین محترم اسلام ہمارے لیے ایک مکمل ضابطہ حیات ہے ہماری زندگی کے ہر پہلو میں اسلام کی ہدایات اور رہنمائی موجود ہے ہمارے تمام معاملات جو ہماری زندگی کے ساتھ متعلق ہیں اللہ رب العزت نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے قرآن مجید کے ذریعے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے ہم انسان ہماری فطرت ہے انسان انس سے ہے یہ بغیر کنبے کے بغیر خاندان کے بغیر گھرانے کے نہیں رہ سکتا دیگر جانور پہاڑوں میں صحراؤں میں رہ لیتے ہیں لیکن انسان اکیلا نہیں رہ سکتا اس کو ساتھی کی ضرورت ہوتی ہے اس کو خاندان کی ضرورت ہوتی ہے تو اللہ رب العزت نے جیسے ہماری فطرت پیدا فرمائی تو ہماری فطرت کے تقاضوں کا انتظام بھی فرمایا ہمارے لیے رہنمائی اور ہدایات بھی اللہ نے عطا فرمائی انہی تقاضوں میں سے ایک ہماری زندگی کا ہم سفر جو مرتے دم تک ہمارے ساتھ رہتا ہے ہماری اولاد کا ذریعہ بھی بنتا ہے ان کی پرورش کا ذریعہ بھی بنتا ہے اور اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بھی ہے جس آیت کو میں نے تلاوت کیا جو آیت تلاوت کی اس میں اس کا ذکر ہے اس کے لیے اللہ رب العزت نے ہمارے لیے نکاح کو پیدا فرمایا مقرر فرمایا اور قرآن کریم میں جہاں اللہ رب العزت اپنی دیگر نشانیاں بیان فرما رہے ہیں جہاں ہماری تخلیق کا ذکر اللہ نے اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی ذکر فرمایا کہ میری نشانیوں میں سے ایک نشانی تمہارا پیدا کرنا ہے مٹی سے میری نشانیوں میں سے ایک نشانی دن اور رات کا بدلنا ہے وہیں اللہ رب العزت نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا کہ میری نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے میری آیات میں سے ایک آیت یہ بھی ہے کہ میں نے تمہارے نفسوں میں سے جوڑا پیدا کیا زوج پیدا کیا ازواج پیدا کیا تمہیں خاوند اور بیوی بنایا تمہیں جوڑا جوڑا بنایا یہ اللہ رب العزت کی قدرت ہے اللہ کی نشانی ہے اسے اللہ رب العزت نے اپنی نشانیوں میں سے ذکر فرمایا ہے اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ ان لوگوں کو اس نشانی کا علم ہو سکتا ہے وہ اس کو جان اور سمجھ سکتے ہیں جو فکر رکھتے ہیں تفکر کرتے ہیں سوچ اور سمجھ کرتے ہیں